السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ہم آپ کو لے کر جا رہے ہیں ماہیر دربار پر۔ تو ابھی جو ہیں فی الحال ہم موجود ہیں ماہیر سپورٹس کمپلیکس میں، ہم ضائع کیے ملتے ہیں ماہیر دربار پر۔ سنیا بارش آ گئی، پانی ہونی بارش بعد تسنے کرتے پہ یہ کیوں لوگ باندھتے ہیں؟ ہر بندے کی اپنی ایک منت ہوتی ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، کیا وہ پوری کرتے ہیں؟ کون سی منت؟ یہاں پر دیکھو یہ جندرے ہیں، ہاں لاک لگے ہیں، تالے جب پوری ہو جاتی ہے تب آ کر وہ یہ کھولتے ہیں اور کچھ نہ کچھ پیسے وغیرہ دے کر یا لنگر میں پیسے دے کر۔ یہ درخت پر آپ چیک کر سکتے ہیں، یہاں پر ایک پرانا درخت نظر آ رہا ہے، اس پر یہ دھاگے باندھے ہوئے ہیں لال اور مختلف رنگوں کے۔ دربار کے بالکل ساتھ ہی ایک مسجد ہے چھوٹی سی۔ یہ دربار کے آتے کے بالکل یہ ساتھ ہی ہے۔ چل آ جائے
میں نے سیم نہیں چڑھ دی ہے۔